اب بلا تاخیر میں دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں مہمان ذی وقار حضرت مولانا محمد ہاشم اشرفی صاحب کانپوری، شیخ الجامع اسلامیہ اشرف المدارس کانپور سے، کہ وہ آج کے اس عظیم الشان جلسے رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے بصیرت افروز خطاب سے ہمیں سرفراز فرمائیں۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سلطان السلاطین سید الانبیاء والمرسلین محمد المختار وآلہ الاطہار واصحابہ الاخیار، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الامین المبین المکین المتین الکریم، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ اسٹیج پر تشریف فرما معزز رکن پارلیمنٹ، علماء کرام، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، عزیز بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آیت کریمہ کی فضیلتیں اور برکتیں حاصل کرنے سے پہلے آئیے ہم اور آپ انتہائی محبت اور عقیدت کے ساتھ حضور شاہ مدینہ، راحت قلب و سینہ، غیاث دارین، موتی کونین، راس الوفا، وجہ الصفا، شمس الضحیٰ، بدر الدجا، نور الہدی، نجم الندی، عین التقی، زین النقا، کنز العطا، کشف الغطا، بحر المنان، نہر السنن، جمیل الشیم، شفیع الامم، صاحب جود و کرم، حضور اکرم، سید عالم، نور مجسم، تاجدار عرب و عجم، فخر بنی آدم، نبی محترم، رسول معظم، نیر عالم، اصل کائنات، خلاصہ موجودات، حضور احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں درود پاک کی ڈالیاں نچھاور کرائیں بآواز بلند۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلاما علیکہ یا رسول اللہ۔ محترم حضرات، کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے زیر اہتمام دارالسلام میں منعقدہ جشن رحمت للعالمین میں حاضر خدمت ہوں، اور رات کے تقریباً 1 بج چکے ہیں۔ اس ماحول میں آپ کی فکر اور آپ کا ذہن چاہے جیسا ہو، الحمدللہ میں آج بہت موڈ میں ہوں۔ اور جو موڈ کبھی کبھی بنتا ہے وہ ابھی ابھی بن گیا ہے۔ بھارت کی فیلڈنگ اس وقت بہت ٹائٹ ہے، چوے چھکے نہیں لگ سکتے، کہیں کہیں کٹ کروں گا۔ بڑی مبارک محفل ہے یہ،
देखिए, आली जनाब मोहतरम बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब के अम्मे मोहतरम जनाब अहमदुद्दीन साहब ओवैसी इस कॉन्फ्रेंस आप इसका अंदाजा लगाइए, मरहूम व मगफूर मोहम्मद अब्दुल वाहिद साहब के ये सब चश्मो चिराग हैं। आज हैदराबाद की जमीन से जो माहौल मोहतरम बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने पूरे हिंदुस्तान को दिया है, वो काबिले तारीफ है। और याद रखिएगा, ओवैसी साहब अपनी तारीफ पसंद नहीं करते और मैं भी तारीफ करने का कायल नहीं हूं, क्योंकि जो काम पसंद होता है, जिसका काम होता है, वो तारीफ नहीं पसंद करता। वो तो तारीफ यूं ही कहता है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सारी तारीफें अल्लाह के लिए। लेकिन बस इनकी जुर्रत और हिम्मत को सलाम। दो चीजें होती हैं कामयाबी के लिए, उलमाए किराम और दानिश्वराने कौम मेरी बात बहुत गौर से सुन लें। एक लीडर ऐसा हो कि जिसके नाम पर जनता जमा होने लगे। अल्लाह ताला ने ऐसा लीडर हिंदुस्तान में अता फरमा दिया है। उत्तर प्रदेश के जिस शहर में आप जाते हैं, लाखों लाख का मजमा उमड़ पड़ता है ओवैसी साहब को सुनने के लिए। दूसरी चीज होती है वोटर का ट्रांसफर होना, वो काम चालू है। इंशाअल्लाह हम भी जिम्मेदारी निभाएंगे, आप भी जिम्मेदारी निभाएं, ये उलमा भी जिम्मेदारी निभाएं। बस इतना ही मैं कहूंगा ओवैसी साहब की तरफ से, जरा दम तो ले ले तूफान, तू थका है रास्ते का। जरा दम तो ले ले तूफान, तू थका है रास्ते का। मेरा अज़्म तोड़ने में तेरा दम न टूट जाए। या इसको यूं भी कह सकते हो, ओवैसी साहब खुद कहते हैं लोगों से, मैदान इम्तिहान से घबरा के हट न जाना, मैदान इम्तिहान से घबरा के हट न जाना। तकमीले जिंदगी है चोटों पे चोट खाना। अब चार मिसरे आपके लिए हाजिर हैं। वो चाहते हैं कि हिंदुस्तान छोड़ दें हम, वो चाहते हैं कि हिंदुस्तान छोड़ दें हम। बताओ, भूत के डर से मकान छोड़ दें हम? बताओ, भूत के डर से मकान छोड़ दें हम? अब इस मकाम पे हाथों के आबले देखें, अब इस मकाम पे हाथों के आबले देखें। पहाड़ काट लिया है, चट्टान छोड़ दें हम? पहाड़ काट लिया है, चट्टान छोड़ दें हम? चार मिसरे और। सब लोग कहते हैं हिंदुस्तान के हम सच्चे वफादार हैं। मैं दलील की रोशनी में नजर करता हूं। हिंदुस्तान का सच्चा वफादार मैं ही हूं। परेशान मत होइएगा, ये मैं शैतान वाली नहीं है। इस मैं में पूरी कौम शामिल है। हिंदुस्तान का सच्चा वफादार मैं ही हूं। कब्रों से पूछ, कब्रों से पूछ, असल जमींदार मैं ही हूं। कब्रों से पूछ, असल जमींदार मैं ही हूं। दरिया के साथ वो तो समंदर में बह गया, दरिया के साथ वो तो समंदर में बह गया। मिट्टी में मिलके मिट्टी का हकदार मैं ही हूं। हजरात, आज मेरा ये पैगाम जश्न रहमतुल्लिल आलमीन से मिल्लत की हर बेटी तक पहुंचा दिया जाए। चूंकि इस मुख्तसर से वक्त में मैंने अपनी तकरीर का मौजू मुंतखब किया है पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और समाज। इस महवर पर तकरीर का तेवर गर्दिश करेगा।
ہر بیٹی تک یہ پیغام پہنچا دو. آج ہماری بیٹیاں ارتداد کا شکار ہیں، جس سے اسلام کی، مسلمان کی، سب کی توہین ہوتی ہے. اور ان بیٹیوں کا حشر کیا ہوتا ہے؟ 2-4 سال کے بعد نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کی رہی نہ ادھر کی رہی. میں ان بیٹیوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، ملت کی ہر بیٹی کو، کہ اسلام سے زیادہ تم کو کوئی عزت نہیں دے سکتا، اسلام سے زیادہ تمہیں کوئی عظمتیں نہیں دے سکتا. آئیے ہم سب سے پہلے اس بھرے سماج میں خیال کرتے ہیں کہ عورتوں کے تعلق سے دنیا نے کیا کیا کہا اور اپنے کیا کیا خیالات پیش کیے. اس کے بعد ہم آپ کے سامنے اسلامی نظریہ رکھنے کی سعادتیں حاصل کریں گے. ہم سب سے پہلے آپ کو عربوں کے ہاں لیے چلتے ہیں. اہل عرب عورت کے وجود سے صرف نفرت ہی نہیں، بلکہ جو ہی اس پودے نے جنم لیا، اپنی ماں کی گود کو مسرت بخشا، لوگ اس پر حملہ آور ہو گئے. ان کی قومی غیرت برداشت نہیں کرتی تھی کہ کسی گھر میں کوئی بچی جنم لے لے. اگر ماں کی ممتا جوش میں آتی تو باپ کی نظروں سے چھپا کر اپنی تمناؤں کی تکمیل کرتی، اور جیسے ہی ظالم باپ کو خبر ہو جاتی، دور دراز ریگستان میں لے جا کر بیٹی کو زندہ ہی پیوند خاک کر دیتا تھا. اس لیے ان عربوں کا مزاج تھا، بیٹی پیدا ہوئی ہے، کل جوان ہوگی، اس کی شادی کرنا پڑے گا، دوسرے کے بیٹے کو اپنے آستانے کا داماد بنانا پڑے گا، لہذا اس بیٹی کی جوانی سے پہلے اس کی زندگی کا خاتمہ کر دو. عرب کی زمین پر عورتوں کو بھیڑ اور بکریوں کی طرح بازاروں میں بیچا جا رہا تھا. ہندوستان میں آج بھی عورت کو شوہر کے ساتھ ستی کر دیا جاتا ہے، اور ہندوستان کی عورت کی حیثیت ایک بے جان بت کی ہے. منوشاستر کے روپ سے تو بچھو سے زیادہ ڈسنے والی ہے، سانپ سے زیادہ زہر رکھنے والی ہے. شوہر کے مر جانے کے بعد، بیوہ ہو جانے کے بعد نکاح ثانی نہیں کر سکتی، جائیداد سے محروم، وراثت سے محروم، دولت سے محروم. روسیوں کے یہاں تو مسل مشہور ہے کہ 10 عورتوں میں 1 روح ہوتی ہے. اطالیوں کا کہنا ہے گھوڑا اچھا ہو یا برا اس کو مہمیز کی ضرورت ہے، عورت اچھی ہو یا بری اس کو مار کی ضرورت ہے. اسپینیوں کی شہرۂ آفاق تہذیب میں عورت پالتو بلی سے زیادہ مقام حاصل نہ کر سکی. ایران کا حال چال یہی رہا. یونان میں کل بھی غریب اشخاص اپنی بیویوں کو قرض میں دیا کرتے تھے، اور وہ روس کا بدترین ماحول ہماری نظروں کے سامنے ہے. جب کوئی باپ اپنی بیٹی کو صحن چمن سے رخصت کرتا تو رخصتی کے وقت ایک ریشمی کوڑا لیتا اور بیٹی کو مار کر وہ کوڑا داماد کے حوالے کر دیتا، لے جاؤ اسی کوڑے سے میری بیٹی پر ضرب یضربو کی گردانے گردانتے رہنا. میں سوچ میں پڑ گیا، ظالم روسی، یہ تو بتا بیٹی کا قصور کیا تھا، بیٹی کی خطا کیا تھی، بیٹی کا جرم کیا تھا، بیٹی کا گناہ کیا تھا کہ رخصت کرتے وقت انہیں کوڑے برسا دیے. تو ظالم کا جواب یہ ہوگا، اس کا گناہ یہ ہے کہ میرے گھر میں پیدا ہو گئی ہے. عورت کی حیثیت انتہائی ذلیل تھی. گوتم بدھ کہتا ہے عورت ایک فریب ہے، عورت ایک دھوکہ ہے. اگر تم آتما کی شانتی چاہتے ہو تو عورت سے دور بھاگتے رہو. مشہور فلاسفر حکیم سقراط کی آواز ہے کہ عورت کی محبت اس کی نفرت سے زیادہ خطرناک ہے. اگر اس نے محبت بھری نظر ڈال دی تو سمجھ لو کہ تم تباہ ہو گئے. ارباب کلیسا کہتے ہیں عیسیٰ روح اللہ جو سولی پر چڑھے تھے تو محض اس عورت ہوا کے گندم کھانے کھلانے کے گناہ کا کفارہ ادا کرنے کے لیے چڑھے تھے. عیسائیوں کی عورت مذہب کی عاملہ نہیں بن سکتی، زیادہ سے زیادہ اتنا ہو سکتا ہے کہ وہ نن بن جائے اور اپنی زندگانی کو گرجا کے حوالے کر دے. اس کے رائے کی کوئی وقت نہیں، اس کا مشورہ قابل اعتنا نہیں. عیسائیت نے تو عورت کو ایسے جنجال میں جکڑ دیا کہ یہ بیچاری ناری اپنا نام تک نہ رکھ سکی. باپ کے گھر میں پیدا ہوئی تو باپ کی طرف نسبت کر دی گئی، شادی ہوئی شوہر کی طرف منسوب کر دی گئی. زمانے ماضی کا ایک پادری عیسائی کہتا ہے عورت خانگی خطرہ ہے، عورت مرغوب آفت ہے، عورت آراستہ مصیبت ہے، عورت پیدائشی وسوسہ ہے، عورت شیطان کے آنے کا دروازہ ہے. غیر مسلموں کا قانون کہتا ہے عورت تقدیر سے زیادہ خراب ہے، طوفان سے زیادہ تیز ہے، جہنم سے زیادہ عذاب دہ ہے. یہ تو دنیا ہے جو عورت کے بارے میں بول رہی ہے. میری بیٹیوں، بہنوں، ماؤں، غور سے سنو، یہ دنیا ہے جو عورت کے بارے میں اظہار خیال کر رہی ہے. مگر آؤ اس رسول سے پوچھیں جو 12 ربیع الاول
दोशंबा के दिन सुबह सादिक शहर मक्का में बीबी आमना की गोद में जलवागर हुआ। या रसूल अल्लाह, औरत के बारे में आपकी क्या बोली है, औरत के बारे में आपका क्या फरमाने अक़दस है, औरत के बारे में आपका क्या इरशाद गिरामी है? तो मेरा रसूल गुंबद खजरा से आवाज दे रहा है, ऐ प्यारी उम्मत, औरत पाप नहीं है, औरत सांप नहीं है, औरत जहन्नम नहीं है, बल्कि सुनो, अल जन्नतो तहता अद्दामिल उम्महात। दुनिया ने कहा था औरत जहन्नम है, रहमतुल्लिल आलमीन फरमा रहे हैं कि अगर ये औरत मां बन जाए तो इसके कदमों के नीचे जन्नत है। मां के कदमों के नीचे, अरे जोर से बोलो, मेरी तकरीर का असर उल्टा ना ले लेना कि अच्छा बता दिया मां के कदमों में जन्नत है। अब मां को ऊपर एक मकाम पे बांध दो, सोचो यह है भारत, यहां यात्रा बहुत होती है, तो मां ऊपर बंधी है, नीचे से पद यात्रा हो रही। बोलो जन्नत से आ रहे हैं, जन्नत में जा रहे हैं। मां का ये दर्जा, मकाम, मनसब, इज्जत, आबरू, वकार बुलंद पाएगी। क्या अमेरिका ने बढ़ाया है? अफ्रीका ने बढ़ाया है? एशिया, मलेशिया, इंडोनेशिया, सऊदिया, लीबिया, कंबोडिया, कोरिया, मंगोलिया, मालदीव, भूटान, सिंगापुर, बर्मा, बरौनी, वियतनाम, हिस्पानिया, रोमानिया, बल्गारिया, चेकोस्लोवाकिया, यूगोस्लाविया, तंजानिया, इंग्लैंड, थाईलैंड, न्यूजीलैंड, आगरलैंड, नागालैंड, गोरखालैंड ने बढ़ाया है। मां के कदमों में जन्नत है। ये इंडिया की बोली नहीं है, ये तो हबीबे किबरिया की बोली है। हजरात, एक बात मुझे मोहब्बत से बताइए, आज पूरी दुनिया का जायजा ले लीजिए, हुकूमतें हक कब देती हैं? चूंकि वो मेरा उन्वान ही नहीं है, उन्वान तो बैरिस्टर साहब का है, मेरे बाद इंशाअल्लाह आप सुनिएगा उनको। हुकूमतें हक कब देती हैं? जब इनके सामने धरना, प्रदर्शन, आंदोलन करो तब हक मिलता है। मुतालबा करो, तहरीकें चलाओ, असेंबली का घेराव करो, पार्लियामेंट घेरो, जंतर मंतर पर एहतजाज करो, तब हुकूमतें हक देती हैं। अरे ये दुनिया है, जब हुकूमतों के सामने हाथ फैला करके भीख की तरह अपना हक मांगो तब समाज को हक मिलता है। मगर कुर्बान जाओ उस रहमतुल्लिल आलमीन पर। मेरा रसूल मक्के और मदीने की चटाई पर जलवागर है। नबी के सामने न कोई धरना है, न प्रदर्शन है, न आंदोलन है, न कोई मुतालबा है, न कोई तहरीक है। मगर कितना मेहरबान है मेरा रसूल इस समाज पर कि बगैर मांगे गरीबों को हक दे रहे हैं रसूल, यतीमों को हक दे रहे हैं रसूल, लावारिसों को हक दे रहे हैं, बीमारों को हक दे रहे हैं, कमजोरों को हक दे रहे हैं, बच्चों को हक दे रहे हैं, बूढ़ों को हक दे रहे हैं, ज़ईफों को हक दे रहे हैं, महल्ले का हक दे रहे हैं रसूल, वतन का हक दे रहे हैं रसूल, खानदान का हक दे रहे हैं रसूल। अरे वो बेटियां जो पैदा होते ही जिंदा दफन कर दी जाती थी, उनको जिंदगी का हक दे रहे हैं रसूल। अरे वो समाज की औरत जिसको बेवा हो जाने के बाद मनहूस समझा जाता था, उस बेवा को इज्जत का हक दे रहे हैं रसूल। जिंदा तो जिंदा, मुर्दों को हक दे रहे हैं रसूल। अरे बोल दो मोहब्बत से सुभान अल्लाह। मुर्दों को हक दे रहे हैं रसूल। देखो इंतकाल हो जाता है, हमारा तुम्हारा जनाजा आंगन में रखा है, नहलाने का इंतजाम हुआ, कपड़े उतारो, कुछ टाइट हुए, समाज का एक जिम्मेदार खड़ा हुआ, कैसे मत उतारना वरना मुर्दे को झटका लग जाएगा। तब कैंची ले लो, काट दो, कपड़े काट दो ताकि मुर्दे को झटका ना लगने पावे। हमें जो रसूल एक मुर्दे को हक दे रहा हो कहने की इजाजत दो। इसीलिए तो हम मुर्दे को शान शौकत के साथ 4 आदमी कांधे पर ले जाकर कब्रिस्तान में उतारते हैं। अब तक बड़े मकान में रह रहे थे, अब 2.5 गज का मकान बनाया, पटरे लगाए, महफूज कर दिया। हमने उसको जलाया नहीं। बताओ पूरी दुनिया को, समझा दो अमेरिका को, बता दो इस्राएल के गुंडों को, बरतानिया के दिलो दिमाग पर उतार दो। भारत की जमहूरियत के माथे पर जबर का टीका लगाने वालों को समझा दो, जो इस्लाम मुर्दा जलाने की इजाजत नहीं देता, वो इस्लाम किसी जिंदा को जलाने की क्या इजाजत देगा।
ایک بات اور سنیے، میں سمجھ گیا آپ پوری توجہ کے ساتھ حاضر ہیں، بس میں سمجھ گیا۔ یہ بتاؤ وضو کرتے ہو نا؟ ہاں، اب اس میں دھیرے سے بولو گے، سارے جذبات نکل گئے۔ ابے نماز پڑھو گے تب نہ وضو کرو۔ مسلمانوں نماز پڑھو، مسجدوں کو اپنے سجدوں سے بھر دو۔ اچھا وضو کرتے ہو، اگر ایک لوٹا پانی میں کسی کا وضو ہو جائے تو دوسرا لوٹا فضول پانی بہانے کی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ توجہ کیجئے، ایک قطرہ فضول پانی بہانے کی اجازت نہیں ہے۔ قطرے قطرے پانی کی حفاظت کرو، بوند بوند پانی کی حفاظت کرو۔ اللہ فرماتا ہے وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا، ہم نے آسمان سے پاک پانی نازل فرمایا ہے۔ خالی جل نگم کی ذمہ داری نہیں ہے، ہر ہندوستانی کی ذمہ داری ہے کہ پانی کی حفاظت کرو۔ اور اسلام نے تو یہ تصور دیا کہ ایک لوٹا تو بڑی بات، ایک قطرہ فضول پانی بہانے کی اجازت نہیں ہے۔ بولو، ایک قطرہ فضول پانی بہانے کی اجازت نہیں ہے۔ سمجھا دو بھارت واسیوں کو، جو اسلام ایک قطرہ فضول پانی بہانے کی اجازت نہ دے، وہ اسلام کسی کا خون بہانے کی کیا اجازت دے گا؟ اسلام رحمتوں کا مذہب ہے، انسانیت کا مذہب ہے، آدمیت کا مذہب ہے، مانوتا کا مذہب ہے، بشریت کا مذہب ہے، اخلاص کا مذہب ہے، اخلاق کا مذہب ہے، بھائی چارہ کا مذہب ہے، مساوات کا مذہب ہے۔ اسلام اہنسا کا مذہب ہے۔ ایک بات اور سن لیجئے، 4 طبقے سماج میں ایسے ہیں جو جلدی سے کسی کے عقیدت مند نہیں ہوتے، جیسے دوست، ساتھی، کلاس فیلو۔ کوئی بھی ساتھی اپنے ساتھی کا عقیدت مند نہیں ہوتا۔ جب وہ آپ کو مل جائے گا نا تو باہوں سے باہیں ڈال دے گا، کیسے ہو، کیا حال ہے، آپ کو خراب لگے گا۔ ابے میری پوسٹ نہیں سمجھ لیا، میں ضلع ادھیکاری ہوں، مگر نہیں، ساتھی کی نظر میں تو ساتھی ساتھی ہوتا ہے۔ بولو، کلاس فیلو کی نظر میں تو کلاس فیلو ہی ہوتا ہے۔ اسی طرح بیوی شوہر کی عقیدت مند نہیں ہوتی۔ اتنا خاموش ہو، لگتا ہے سب کی بیویاں بہت عقیدت مند ہیں۔ دیکھیے، ہم یہاں آئے کل ہند اتحاد المسلمین کے اس جلسے میں، الحمدللہ ایئرپورٹ سے تانتا لگ گیا مجلس کے لوگوں کا، استقبال پر استقبال، ہر لمحہ خیال، آئیے حضرت یہاں بیٹھیے، یہاں اٹھیے۔ اسی طرح ہمارے علماء جہاں جہاں جاتے ہیں، میلاد میں، جلسے میں، کانفرنس میں، تو آپ تعظیم کرتے ہو نا، آئیے حضرت تشریف لائیے، بڑی مہربانی ہوئی، بڑا کرم ہوا، آپ تشریف لے آئے، بولیے۔ لیکن ہمارے ان علماء سے پوچھنا، جب یہ اپنے گھر جاتے ہیں، کبھی بیوی بولی آئیے آئیے، بڑی مہربانی ہے، بڑا کرم ہے، بڑی نوازش ہے، بڑی عنایت ہے، آئیے مبارک قدم رکھ دیجئے، آئیے مقدس قدم رکھ دیجئے۔ کبھی بیوی بولی؟ ابے بیوی کی نظر میں تو شوہر شوہر ہوتا ہے۔ اسی طرح بچے بڑوں کے عقیدت مند نہیں ہوتے۔ جو بچے دائیں بائیں ہوں گے، جب سلام ہوگا تو سب سے آگے ان سے پوچھو آئے کہاں سے؟ راستے سے، کہ تمہاری ٹانگوں کے اندر سے، کیونکہ بچوں کو بڑوں سے عقیدت نہیں ہوتی۔ اسی طرح انڈیا میں نوکر، عربوں میں غلام۔ نوکر کبھی مالک کا عقیدت مند نہیں ہوتا، یوں ہاتھ جوڑے کھڑا ہے، یس سر، جی سر، ہاں سر، اور اندر ہی اندر کڑ رہا ہے کہ 6 بج گیا ہے، چھوڑے گا کب؟ کیونکہ نوکر کو مالک سے عقیدت نہیں ہوتی۔ سماج کے یہ 4 طبقے، دوست اپنے ساتھی کا عقیدت مند نہیں ہوتا، بیوی شوہر کی عقیدت مند نہیں ہوتی، بچے بڑوں کے عقیدت مند نہیں ہوتے، غلام اپنے مالک کا عقیدت مند نہیں ہوتا۔ یہ ہے سماج۔ مگر قربان جاؤ اس رحمت للعالمین پر، قربان جاؤ مصطفیٰ جان رحمت پر۔ میرے رسول نے سب سے پہلے اپنے دوست ابو بکر سے کلمہ پڑھوایا۔ اپنی بیوی خدیجۃ الکبریٰ سے کلمہ پڑھوایا۔ مولا علی کی عمر کتنی ہے؟ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی لکھتے ہیں 8 سال سے لے کے 10 سال تک کی
سرکار فرماتے ہیں علی رات میں خدیجہ کو نماز پڑھتے دیکھا تھا. ہاں یا رسول اللہ، یہ ہاتھوں کا اٹھانا، ہاتھوں کا باندھنا، پیشانی زمین پر رکھنا، یہ کون سا سسٹم ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں سنو علی، میں اللہ کا نبی بن کر آیا ہوں، اور جس خدا نے مجھے نبی بنایا ہے یہ اس کی عبادت کا طریقہ ہے. کہا سرکار پڑھا دیجئے. توجہ کیجئے، غلام ہیں زید ابن حارثہ. نبی نے کہا میں اللہ کا نبی ہوں. کہا سرکار پڑھا دیجئے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. پتہ چلا دنیا میں جو کسی کا عقیدت مند نہیں ہے وہ بھی رحمت للعالمین کا عقیدت مند ہے. ایسا بے مثال پیغمبر. بکواس کرتے ہیں لوگ، کرتے رہتے ہیں، کہتے ہیں اسلام تلوار سے پھیلا ہے. توجہ کیجئے ذرا سے اسلام. لیکن میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ علماء کی صحبت اختیار کریں. جامعہ نظامیہ آپ کے ہاں اتنا بڑا عظیم ادارہ ہے، کتنے احسانات ہیں حیدرآباد والوں پہ. مولانا انوار اللہ صاحب فاروقی رحمت اللہ علیہ کے، جن سے خط و کتابت اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی سے بھی ہوتی تھی. کیسا علم کا گہوارہ ہے. تم سوشل میڈیا کے ذریعے علم حاصل نہ کرو، علماء سے حاصل کرو، کتابوں سے حاصل کرو، قرآن سے حاصل کرو، حدیث سے حاصل کرو، اور اسلام کی پوری معلومات رکھو. اسلام تلوار سے نہیں پھیلا. ورنہ مجھے جواب دو، جس وقت عمر ابن خطاب نے دار ارقم میں جا کر رسول اللہ کے قدموں پر کلمہ پڑھا تھا تو تلوار کس کے ہاتھ میں تھی؟ بتاؤ. حضرت عمر کے ہاتھ میں. اور گئے تھے بڑے انتظام سے. اصل میں عرب کی زمین پر ایک ماحول تھا، اگر کسی جماعت میں 40 آدمی ہو جائیں تو باڈی رجسٹرڈ ہو جاتی تھی. اسلام پھیلنے لگا آہستہ آہستہ آہستہ. 39 مسلمان کی خبر جب مکے میں پھیلی کہ 39 لوگ داخل اسلام ہو گئے، مکے کے سارے نیتا گھبرا گئے. کہا اب ہم کسی کو کلمہ نہ پڑھنے دیں گے. پوری میٹنگ رکھ دیا. کہاں؟ کعبے میں. ابو جہل جیسے بھاجپائی آ گئے. مسلمان نہیں ہونے دیں گے، کلمہ نہیں پڑھنے دیں گے. پوری میٹنگ. اور خدا کی رحمت مسکرا رہی ہے. مکے والوں تم کو کیا ہو گیا؟ میرے محبوب کے خلاف میرے ہی گھر میں. ہاتھ میں تلوار اٹھایا، نیام سے باہر نکالا. عرب کے سورماؤ، عرب کے جیا لوگ، عرب کے بہادروں، ہماری تمہاری خاموشی کا نتیجہ لوگ داخل اسلام ہو گئے. اب خطاب کا بیٹا کسی کو مسلمان نہ ہونے دے گا. فضاؤں میں تلوار لہرایا، کہا جا رہا ہوں رسول اللہ کا قتل کرنے. نعوذ باللہ نہ نبی ہوں گے نہ اسلام پھیلے گا. عمر کہتے اب ہم کسی کو مسلمان نہ ہونے دیں گے. خدا کی رحمت مسکرا پڑی. عمر تم کسی کو مسلمان نہیں ہونے دو گے؟ چلو چلو میرے محبوب کی بارگاہ چلو، اب ہم تم ہی کو مسلمان کرائیں گے. عمر ابن خطاب آئے، دار ارقم پہنچے، کھڑے ہو گئے سرکار کی بارگاہ میں. عمر کی نظر نبی پر اور نبی کی نظر عمر پر. نبی نے مسکرا کے پوچھا عمر کیا ایمان لانے کی عمر نہیں آئی؟ یہ سننا تھا کہ قدموں میں گرے. کہا سرکار پڑھا دیجئے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اب مجھے محبت سے بتائیے، جب حضرت عمر نے کلمہ پڑھا تھا تو تلوار کس کے ہاتھ میں تھی؟ ارے زور سے بولو. عمر کے ہاتھ میں. تلوار بھی لیے ہیں، کلمہ بھی پڑھ رہے ہیں، تلوار بھی لیے ہیں، مسلمان بھی ہو رہے ہیں، تلوار بھی لیے ہیں اور غلامی بھی اختیار کر رہے ہیں. مسلمان ہوئے عمر، 40 مسلمان ہو گئے. اب جب ہم پوری دنیا میں 40 تھے تب تو بھائی لوگوں سے برداشت نہیں ہو رہا تھا. آج تو اللہ کا شکر ہے کہ حیدرآباد کے گھر گھر میں 40. عمر ایمان لائق. ایک جملہ نظر کرتا ہوں، مسلمانوں کی باڈی کو رجسٹرڈ کرانے کا نام فاروق اعظم ہے. حضرات توجہ فرمائیے ذرا سا اور اپنے ذہن پر اس بات کو اچھی طریقے سے اتارنے کی کوشش کیجئے. یہ وہی فاروق اعظم ہیں جن کے لیے گاندھی جی نے اپنے اخبار ہری جن میں لکھا تھا
कि अगर दुनिया में सही हुकूमत करना चाहते हो तो दौरे फारूकी को अपनाओ। ये गवर्नर, ये पुलिस चौकियां जो आज कायम हैं, ये हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु की इजाद है। और सुनो बेटियों, इस्लाम पर कायम रहो, तुम्हारी अजमतें खुदा बुलंद फरमा देगा। हजरत उमर का जमाना है, अमीरुल मोमिनीन है, रात को खबरगिरी के लिए निकलते हैं, मदीने शरीफ में निकले। ये देखें रसूलुल्लाह का कोई उम्मती भूखा तो नहीं है। इस तरह अमीरुल मोमिनीन अल्लाह के बंदों का ख्याल करते हैं। तवज्जो कीजिए जरा सा। निकले एक मकान के पास से तो वहां आवाज आ रही है कि दूध में पानी मिला दो, और वहीं मकान से आवाज आ रही है पानी मत मिलाना। आप लोग भी तो दूध में पानी मिलाते होगे। हमारे मुल्क में तो कुछ लोग दूध में पानी मिलाते हैं, कुछ लोग पानी में दूध मिलाते हैं। हजरत उमर ने सुना, इंक्वायरी करवाया। सुबह तो पता ये चला कि एक बेवा का मकान है और बेवा गरीब है। वो चाहती थी पानी मिलाओ ताकि घर के अखराजात चलें, मगर उस घर में एक जवान बेटी थी। उसने कहा, अम्मा, हमने अमीरुल मोमिनीन के हाथों पर अहद किया है कि हम शरीयत की पासदारी करेंगे। पेट में पत्थर बांध लो मगर दूध में पानी ना मिलाओ। जब हजरत उमर को ये खबर पहुंची तो आपने अपने बच्चों को जमा किया और कहा, मेरे बच्चों, मैं चाहता हूं जो इस्लाम की बेटी इस्लाम का इतना ख्याल कर रही हो, इस्लाम पर इतना अमल कर रही हो, मैं उसे अपनी बहू बनाना चाहता हूं। तुम में कौन है जो निकाह के लिए तैयार हो जाए? हजरत आसिम बड़े बेटे तैयार हो गए। फारूक आजम ने उस इस्लाम पर अमल करने वाली गरीब बेवा की बेटी को अपनी बहू बना डाला। बेटियों, तुम पर्दे में रहो, अपनी इज्जतों का ख्याल करो। अगर तुम अपनी इज्जतों का ख्याल करना जानती हो तो इस्लाम तुम्हारी इज्जतों को बढ़ाना जानता है। और देखो, जो जितना अजीम होता है उतना ही पर्दे में होता है, उतना ही पर्दे में होता है। जैसे कब्रें बहुत हैं, गड्ढे पड़े हैं, लेकिन अजमेर शरीफ चले जाओ, चादर पर चादर। क्यों? गरीब नवाज अजीम है तो चादरों के पर्दे में। बोलो, इसी तरह दुनिया में मस्जिदें बहुत हैं मगर काबतुल्ला अजीम है तो गिलाफ के पर्दे में। दुनिया में किताबें बहुत हैं, कुरान अजीम है तो जुज़दान के पर्दे में। मेरी बेटियों, तुम बंबई की अदाकारों को न देखो, तुम सैयदा फातिमा के किरदारों को देखो, उम्मे कुलसुम की जिंदगी देखो, ज़ैनब का नक्शे कदम देखो। आए मेरे नौजवान भाइयों और जवान बेटियों, अगर इस समाज को अच्छा सा चलाना है, शरीयत पर अमल करना है, तो नौजवानों तुम्हारा फर्ज यह है कि तुम मौला अली शेरे खुदा के गुलाम बन जाओ, और ए मेरी बहनों, तुम सैयदा फातिमा की कनीज बन जाओ। मोहतरम सामीन किराम, एक लम्हे की मैं आपकी और तवज्जो चाहता हूं। बोलो, ज़हन हाजिर है ना? पूरी तवज्जो है? मैं अर्ज कर रहा था कि इस्लाम ने किस तरह इन औरतों को इज्जत अता फरमाई है। अपनी अपनी बेटियों को इस्लाम समझाओ, इस्लाम पढ़ाओ कि इस मजहब के अलावा कोई दूसरा मजहब तुम्हें इतनी इज्जतों से नवाज नहीं सकता। देखो, ये औरत एक है मगर लिबास बदलती है। कभी यही औरत बेटी की सूरत में नजर आती है, कभी यही औरत बीवी की शक्ल में नजर आती है, कभी यही औरत मां बन जाती है, और कभी यही औरत महल्ले में एक बेवा की शक्ल में नजर आती है। मगर याद रखो हैदराबाद वालों, जब जब औरत ने लिबास बदला तब तब इस्लाम ने कहने का अंदाज बदला। जब ये बेवा 40 साला खदीजतुल कुबरा के रूप में नजर आई तो बेवा को कितना मनहूस समझा जाता था। लोग 4 दिवालियों में कैद कर देते थे। शौहर मर गया है, अगर कोई बेवा को देख लेता था तो कहता था आज कारोबार में कोई फायदा ना होगा। मनहूस का चेहरा देखा है। रूह निकल जाए एक बार मौत,
اور اگر کسی کے احساس کو للکارا جائے تو ہر سیکنڈ میں موت. بیوہ کی سہیلی کی بارات آئی ہے مگر اب یہ کسی کی دلہن نہیں بن سکتی, ہاتھوں میں اس کی مہندی نہیں لگ سکتی. منصوبے خاک میں مل رہے ہیں, ارادے پامال ہو رہے ہیں, مستقبل کی خوشیاں قدموں کا بوسہ دے دے کر کے واپس ہو رہی ہیں. کسی کے گھر کی یہ دلہن نہیں بن سکتی مگر اللہ اکبر 25 سال کا پیغمبر مکے کے سماج کے سامنے کھڑا ہوا اور میرے نبی نے کہا اب آمنہ کا لال آ گیا ہے, اب عبداللہ کا پیارا آ گیا ہے, کسی بیوہ کو بے عزت نہ ہونے دیا جائے گا. رسول اللہ نے 25 سال کی عمر میں 40 سالہ بیوہ خدیجۃ الکبریٰ کو اپنے نکاح میں لے کے زمانے کو بتا دیا. جس بیوہ کو تم نے ابھاگن سمجھا تھا مصطفیٰ نے اسے سہاگن بنا دیا. حضرات بتاؤ بیٹیوں کو اسلام کا دامن مضبوطی سے تھامو, ورغلانے اور پھسلانے کے چکر میں مت آؤ. اسلام سے زیادہ عزت تمہیں کہیں نہیں مل سکتی. جب یہ عورت ماں کے روپ میں نظر آتی ہے تو اللہ اکبر, میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ میں ابو طفیل صحابی موجود ہیں, اتنے میں ایک عورت آ گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک بچھا دیا. وہ عورت چادر رسول پہ بیٹھ کر پیارے رسول سے پیاری پیاری باتیں کرنے لگی. تھوڑی دیر کے بعد وہ عورت چلی گئی تو سرکار نے پوچھا ابو طفیل جانتے ہو یہ عورت کون تھی؟ کہا یا رسول اللہ ہم نہیں جانتے مگر اللہ اس کا رسول ضرور جانتا ہے. یہاں سے سنو مسلمانوں, جن باتوں کا تم کو علم نہ ہو اس میں یہ کہنا اللہ جانے رسول اللہ جانے یہ سنت صحابہ ہے. سرکار ہمیں نہیں معلوم, اللہ کو معلوم, رسول اللہ کو معلوم. لیکن حضرت ابو طفیل کو حیرت ہے کون عورت ہے جو چادر رسول پہ بیٹھی ہے. وہ چادر رسول جو ابو بکر کو مل جائے تو سینے سے لگا لیں, عمر کو مل جائے تو کلیجے سے لگا لیں, عثمان غنی کو مل جائے تو تبرک سمجھیں, مولا علی تبرک سمجھیں, حضرت سعد سعید طلحہ زبیر عمار بزر خالد بن ولید ابو عبیدہ بن جراح عبد الرحمن بن عوف صہیب رومی سلمان فارسی بلال حبشی حضرت انس ابو ہریرہ ابو درداء امیر حمزہ صحابہ جسے تبرک سمجھیں. اور جو چادر مصطفیٰ اس امت کی نجات کا ذریعہ ہو اس چادر پر عورت بیٹھی ہے. میرے آقا فرماتے ہیں سنو ابو طفیل یہ ہے میری رضائی ماں, ان کا نام ہے دائی حلیمہ. میرے رسول نے بتا دیا کہ جب رضائی ماں کی عظمتوں کا یہ حال ہے تو حقیقی ماں کی رفتوں کا عالم کیا ہوگا. ایک شخص پیغمبر کی بارگاہ میں حاضر ہوا, کہا یا رسول اللہ میں نے اپنی ماں کو کاندھے پر بٹھا کر 7 مرتبہ حج بیت اللہ کرایا ہے, کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا؟ میرے پیغمبر فرماتے ہیں ابھی تو تم اتنا بھی نہیں ادا کر سکے جتنا کہ تیری ماں نے تجھے گیلے بستر سے اٹھا کر سوکھے بستر پر لٹایا تھا اور خود گیلے بستر پر لیٹ گئی تھی. ایک شخص پیغمبر کی بارگاہ میں حاضر ہوا, کہا یا رسول اللہ میں نے ماں کو اپنی کاندھے پر بیٹھا کر عرب کا پورا ریگستانی علاقہ عبور کرایا, پیروں میں ورم آ گیا, آبلے پڑ گئے, کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا؟ میرے پیغمبر فرماتے ہیں ممکن ہے تیری یہ محنت و مشقت اللہ تبارک و تعالیٰ اس چھوٹے سے درد کے عوض میں قبول فرما لے جو تیری پیدائش میں ماں کو کئی بار درد ہوا تھا. لا اسلام کی طرح کوئی مذہب جو ایک ماں کو اتنی عزتیں عطا کر رہا ہو, بولو اتنی عظمتیں دے رہا ہو. لیکن نوجوانوں جشن رحمت للعالمین پہ آئے ہو, میں تم سے کہنا چاہتا ہوں اپنے ماں باپ کی عزت کرو. کیوں؟ تمہارے گھر کا سب سے پہلا پیر تمہارا باپ ہے, تمہاری ماں ہے. بہت سارے لوگ مزاروں پہ حاضری دینے کے لیے جاتے ہیں نا تو جا کے مزار شریف کو دابنے لگتے ہیں, یہ جاہلانہ رسمیں ہیں. ہمیں جا کے مزار کو نہ دابا کرو بلکہ گھر سے جب نکلا کرو تو اپنے ماں کے پیر دبا کے نکلا کرو, باپ کے سر پہ تیل ڈال کر نکلا کرو. جب جا کے اللہ کے ولی کے واسطے سے دعا کرو گے نا تو تیرے اٹھے ہاتھ ابھی بندھنے نہ پائیں گے, اللہ دعاؤں کو قبول کر لے گا کیونکہ تم سے ماں باپ بھی راضی ہیں, اللہ کا ولی بھی راضی ہے, رسول اللہ بھی راضی ہیں اور اللہ بھی راضی ہے. حضرات آج تک دنیا میں میں نے کوئی اپنی معلومات کے مطابق کہہ رہا ہوں کامیاب انسان نہیں دیکھا کہ کامیاب ہو جائے اور ساتھ میں ماں باپ کی دعا نہ ہو. بولو بغیر ماں باپ کی دعا کے
इंसान कामयाब नहीं हो सकता। अगर तुम्हारे माँ बाप जिंदा हो तो ले लो माँ की दुआ, ले लो बाप की दुआ। एक जमाना आएगा जब तरक्की कर जाओगे, लोग हसद जलन, ये अरे आपसे कौन हसद करता होगा यार, हमसे करते हैं, हमारे बैरिस्टर साहब असदुद्दीन साहब से लोग करते हैं, बोलो, लेकिन हम लोग परवाह नहीं करते। क्यों? उसकी वजह 20 करोड़ मुसलमान हैं। अब अगर 1000 उसमें हसद करने लगे, बकिया सब दुआ दे रहे हैं, तो अगर 20 करोड़ को हम कोई इनाम दे रहे हो तो 1000 से इंतकाम लेने का हक है। जब हम 1000 से इंतकाम नहीं ले रहे हैं, 20,000 को इनाम नहीं दे रहे हैं, 20 लाख को इनाम नहीं दे रहे हैं, तो 1000 से इंतकाम लेने का हक नहीं है। ये तो सब चलता रहता है। तुम्हारी तरक्की पर दुनिया उंगलियां उठाएगी, मगर सुनो, तुम्हारी तरक्की पर जो सिद्क दिल से दुआ दे दे, उसका नाम मां है, उसका नाम बाप। बायजीद बुस्तामी हैं, आवाज देते अपने बेटे को, अपनी उनकी माँ बेटे को आवाज देती है, बेटा बायजीद, हाँ माँ, पानी लाओ। पानी का प्याला लिया, माँ के सरहाने आए तो देखा माँ की आंख बंद है। नफ्स कह रहा है सो जाओ, जरूरत होगी बेदार कर लेंगी, मगर तकदीर कह रही है कुछ लेना है तो माँ के सरहाने खड़े रह जाओ। खड़े हो गए, रात का कुछ हिस्सा गुजरा, माँ ने आंख खोला, सरहाने वफादार बेटा पाया, कहा बेटा तुम? हाँ माँ, आपने माँ पानी मांगा था, मैं हाजिर हुआ, आंख बंद हो गई, मैं खड़ा हो गया। न जाने रात के किस सन्नाटे में मेरी माँ को पानी की जरूरत पड़ जाए। माँ ने मोहब्बत भरी बाहें फैला दी, कहा मेरे बेटे पहले मेरी बाहों में आ जा। क्यों? उस्ताद शागिर्द के ताल्लुक का नाम मोहब्बत है, इमाम और मुक्तदी के ताल्लुक का नाम मोहब्बत है, गुरु और चेले के ताल्लुक का नाम मोहब्बत है, लीडर और जनता के ताल्लुक का नाम मोहब्बत है। मगर जब माँ मोहब्बत भरी बाहें फैलाती है तो उर्दुए मुअल्ला को कहना पड़ता है, इसका नाम ममता है, इसका नाम ममता है। आ मेरे बेटे मेरी बाहों में आ जा। ये बता, ये रात भर तू पानी का प्याला लेके खड़ा क्यों हो गया? सो गया होता। मैं माँ हूं, माँ बेटे की मोहब्बत में कोई सियासत नहीं, कोई राजनीति नहीं, कोई दिखावा और बनावट नहीं। जब जरूरत होती तो माँ हूं मैं जगा लेती। कहा मेरी माँ, मैंने तुम्हारे साथ कोई एहसान नहीं किया, मैं रात ही भर प्याले का बोझ लेकर के तुम्हारे सामने खड़ा रहा, लेकिन मैं तुम पर कुर्बान जाऊं, तुमने तो 9 महीने तक मेरा बोझ अपने पेट में रखा है। 2 साल तक छाती का दूध पिलाने वाली माँ, उंगली पकड़ के जिसने चलाया वो माँ, जिसने सर पे तेल की मालिश की वो माँ, जिसने झूले में झुलाया वो माँ। मैं अगर सहन में गिरा तो तुमने तेल की मालिश करके मेरे कदमों को ताकत दी, वो माँ मैंने तुम्हारे साथ कोई एहसान नहीं किया। अगर तुम्हारे कदमों पर सर पटक पटक कर मर जाऊं तो सारे एहसान का बदला क्या? मैं तो उस छोटे से दर्द का एक बदला नहीं दे सकता जो मेरी पैदाइश में कई बार दर्द हुआ था। हाँ, इज्जत माँ माँ, रिफत माँ, तकद्दुस माँ, इस्मत माँ। अगर अपने बेटे की अदा पसंद आ गई है तो बस जुबान खोलो, दुआ दे दो। माँ ने जुबान खोल दी, अल्लाह जो बेटा बायजीद बनकर आया था वापस होने से पहले तू इसे अपना वली बना ले। माँ की दुआ बाबे इजाबत से टकरा गई, अल्लाह ने मनसबे विलायत अता फरमा दिया। इसलिए दोस्तों समझो, इस औरत को जब माँ बनती है और देखो जब ये बीवी बनती है तो इस्लाम कितना दर्जा इसका बुलंद करता है। सरकार फरमाते हैं यतीम है वो शौहर जिसकी बीवी ना हो, और यतीम है वो बीवी जिसका शौहर ना हो। गोया इस्लाम ने नजरिया पेश किया, तुम्हारे घर तुम्हारी औरत सिर्फ बीवी बनकर नहीं आती बल्कि रहमत और बरकत बनकर आती है। और कुछ लोग समझते हैं कि झाड़ू बर्तन के लिए आई है, और कहीं जहेज कम लाई तो 6 महीने के अंदर आप न्यूज सुनेंगे एक स्टोव दुर्घटना में बहू की मृत्यु हो गई। और जानते हो ये स्टोव हमेशा बहू पे फटता है, और वो बुढ़ीवा सास पे नहीं फटता जो सुपारी काट काट खाती रहती है। जब फटेगा तो बहू पे। और हमने अखबारात पढ़े हैं, रसायल देखे हैं, न्यूज सुना है, स्टोव में मरने वाली बेटी का नाम शमसुन्निसा, कमरुन्निसा, जैबुन्निसा, जमीला नहीं मिला, सुशीला मिला है। और अगर शाजो नादिर मिल भी जाए तो शाजो कल मादूम, इसकी कोई हैसियत नहीं।
मगर जब जहेज के लालचियों ने एक बेटी को घासलेट पर जला दिया, आग के हवाले कर दिया, हमारा एहसास जाग उठा कि हिंदुस्तान का एक नागरिक कम हो गया, भारत का एक वोटर चला गया। इसलिए हम कहते हैं, जहेज के नाम पर बेटियों को आग लगाने वालों, अगर तुम्हें अपना समाज समझ में ना आ रहा हो तो आओ आओ, सैयदा फातिमा का जहेज तुम्हारा इंतजार कर रहा है। मोहतरम सामीन किराम, देखिए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को जहेज दिया, एक पान की चारपाई, एक चमड़े का गद्दा जिसके अंदर रुई के बजाय खजूर के पत्ते, एक छागल, मशकीजा, 2 मिट्टी के घड़े। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, अल्लाह के खजानों के मालिक थे मुस्तफा, बागे फिदक के मालिक थे मुस्तफा, कुछ भी दे देते अपनी बेटी को, मगर नहीं, ये मुख्तसर सा जहेज इसलिए दिया ताकि अगर कोई मेरा उम्मती गरीब हो और अपने दरवाजे से अपनी बेटी को रुखसत कर रहा हो तो उस गरीब उम्मती की आंख में आंसू न बहने पाए और वो समझ ले कुछ हो या ना हो, मगर सुन्नत रसूल अदा हो रही है, और रुखसत होने वाली बेटी समझ जाए कि सुन्नत फातिमा अदा हो रही। यहां पर एक बात और सुनिए मोहब्बत के साथ, अपनी अपनी बहनों को तरका दो, आखिरी बात है मेरी, वरना हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में अगर तकरीर लंबी हो जाती है, टाइम ज्यादा हो जाता है तो लोग चैन पुलिंग कर देते हैं। तो आप परेशान हो, ये तो मुहज्जब जगह है माशाअल्लाह, मुझे फिर पूरा ख्याल है, और चूंकि मैं अपनी क़यामगाह से कह के आया हूं कि असद भाई की तकरीर आज मुझे पूरी सुनना है। ऐसे तो मैं बार बार इनको सुनता रहता हूं, लेकिन आज मुझे इनकी पूरी तकरीर सुनना है, क्योंकि जो वक्फ बोर्ड के ताल्लुक से तरमीमी बिल लाया जा रहा है उसमें ये बहुत बड़ी कुर्बानी दे करके बड़े दलाइल, इनके दलाइल के सामने कोई टिक विक नहीं पाता है। बाज वक्त ऐसा मसला उठता है भारत में कि हम लोग भी सोचते हैं इसका जवाब क्या बनेगा, तो इंतजार करते हैं कि असद भाई का इंटरव्यू आने दो, और माशाअल्लाह सामने वालों को छत के छोड़ा देते हैं। ये तो नाकारा मौलवी हैं, दाढ़ी टोपी सदरी पहन के 2-2 हजार के लिए डिबेट में चले जाते हैं। आलिम कोर्स की पूरी किताबों का नाम नहीं इनको मालूम, न इन्होंने पढ़ा है, और इस्लाम की तौहीन कराते हैं। वरना कभी भी जिंदगी में मेरा चैलेंज है इस स्टेज से, भारत के मैं 4 आलिम छांट करके दूंगा, जिसे डिबेट करना है कर लो, अगर सबकी बोलती ना बंद हो जाए तो बताना। आलिम आलिम होता है, तुम्हें नहीं मालूम, लेकिन बहरहाल अल्लाह ताला बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की उम्र में बरकतें अता फरमाए, इन्हें सेहत और सलामती अता फरमाए, पूरे हिंदुस्तान का हमागीर हर दिल अजीज लीडर बनाए, और इसी तरह ये दीन मतीन की खिदमत करते रहें। तो मैं अर्ज कर रहा था, एक बात और सुनो मोहब्बत से, ये औरत देखो कभी बेटी बन जाती है, तो जब बेटी बनती है तो मेरे सरकार क्या फरमाते हैं, लोगों बाहर से कोई सामान लाओ तो सबसे पहले अपनी बच्ची को दिया करो। बोलो मोहब्बत से सुभान अल्लाह, क्योंकि इस बेटी को दूसरे का घर बसाना है, मुमकिन है ये सामान इसको ससुराल में न मिल सके। एक बात, दूसरी बात यह है कि जब अपने घर में तुम बेटे को सामान पहले दोगे तो बेटी का दिल टूटेगा, इसका दिल नर्म नाजुक होता है, और इस्लाम दिल तोड़ने नहीं आया, इस्लाम को टूटे हुए दिलों को जोड़ने के लिए आया है। बेटियों, बहनों, माओ, इस्लाम तुम्हें इतनी इज्जत अता कर रहा है, ये पाकीज़ा पवित्र मजहब इस्लाम है, किसी के बरगलाने और बहकाने में मत आना, इस्लाम का दामन मत छोड़ना, और देखो तुम्हारा हक कहां कहां है। ये बेटी जब पैदा होती है माँ बाप के घर, तो बेटी शादी हुई, बीवी, बच्चा पैदा हुआ, हमने कहा बेटी बाप के माल में तेरा हक। जब शादी हुई इस्लाम ने कहा बेटी शौहर के माल में तेरा हक, और जब मां बनी तो इस्लाम ने कहा सोन औलाद के माल में तेरा हक।
حضرات اب آخری میں میرا ایک پیغام سن لیجئے. میں بار بار عرض کر رہا ہوں اور بتا رہا ہوں آپ کو، پڑھو مسلمانوں. تعلیمی میدان الحمدللہ یہ حیدرآباد کا بہت بڑا میدان ہے. ہمارے اویسی پریوار نے خود ہی تعلیم پر اتنا بڑا کام کیا ہے کہ اس کی مثال بھارت کے دوسرے حصوں میں دی جاتی ہے. مگر اگر تمہیں اپنی عظمت رفتہ کو واپس لانا ہے تو مسلمانوں پڑھو. اور پہلے جو دماغ میں بھر دیا گیا تھا نا کہ پڑھنے سے فائدہ ہوگا کیا، نوکری تو ملے گی نہیں، وہ گوبر دماغ سے نکال دو. نوکری کے لیے نہیں پڑھا جاتا، نوکری کی نیت سے نہیں پڑھا جاتا. اسی لیے تو مسلمان تو سمجھ گیا کہ ہم نوکری کی نیت سے نہیں پڑھ رہے ہیں، پڑھ رہا ہے نوکری کی نیت سے نہیں. اس لیے کہ جو لوگ نوکری کی نیت سے پڑھتے ہیں جب ان کو نوکری نہیں ملتی تو وہ خودکشی کر لیتے ہیں، اپنی جانیں دے دیتے ہیں، اپنی زندگی قربان کر دیتے ہیں. میں بتانا چاہتا ہوں یہ تعلیم، یہ پڑھائی نوکری کے لیے نہیں بلکہ العلم نور، علم روشنی ہے اور جہالت اندھیرا ہے. گویا پڑھا اس لیے جاتا ہے تاکہ جہالت کے اندھیروں سے نکل کر کے آپ روشنی میں آ جائیں. پھر آپ نوکری بھی کر لیں گے، بزنس بھی کر لیں گے، سماج سیوا بھی بن جائیں گے، لیڈری بھی کر لیں گے، ساری خدمتیں کر لیں گے. روٹی کپڑا مکان کا شوق کم کرو، پڑھائی میں شوق بڑھاؤ. اور ایک جملہ میں نظر کرنے جا رہا ہوں. اس جملہ کو میں نے بھارت کی بہت بڑی بڑی کانفرنسوں میں یو پی، ایم پی، تمل ناڈو، کرناٹک، ہماچل، ہریانہ، پنجاب، کشمیر، اتراکھنڈ، چھتیس گڑھ، سوراشٹر، گجرات، مہاراشٹر، ہر جگہ کہا ہے. آج حیدرآباد کے اس عظیم الشان اجلاس میں کہہ رہا ہوں. اس کو میں نے بیرون ملک ساؤتھ افریقہ میں بھی کہا ہے. آج آپ سے کہہ رہا ہوں اتنا پڑھو، اتنا پڑھو کہ اپنے وطن کی ضرورت بن جاؤ. جب اتنا پڑھو گے تو صدر جمہوریہ تم ہی بنائے جاؤ. اور سنو، میلاد النبی کے تعلق سے ایک پیغام ہے. اگر آپ کے دروازے کے سامنے جگہ ہے، کھیت ہے، مکان ہے، آپ کے پاس اپنی جگہ ہے، تو زندگی میں ایک ایک درخت ضرور لگاؤ. جب میلاد شریف کا موقع آئے، ربیع الاول شریف کا چاند نکلے، ایک ایک درخت ضرور لگاؤ. پورے بھارت کو گنبد خضرا کے رنگ سے ہرا بھرا کر دو. آپ لگاؤ گے نہیں، دوسرے لوگ سمجھتے ہیں لگاؤ گے وہ پھل دے گا. قبر میں ہوں گے آپ، لیکن جو پھل کھائیں گے، کھانے والے دنیا میں ہوں گے، ثواب آپ کو قبر میں ملتا رہے گا. اگر سائے میں کوئی بیٹھے گا تو پورا ثواب آپ کو قبر میں ملتا رہے گا. بولو، بات سمجھ میں آئی؟ ہوں ہاں بولو. کچھ تقریر سمجھ میں آ گئی؟ سب کو سمجھ میں آ گئی؟ ہاتھ اٹھا کے بتائیے. ماشاءاللہ، نیچے کر لیجیے. السلام علیکم.